السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں یوٹیوب چینل. میں ہوں محمد شبیر. یہ ہمارے پاس رنین الناطق کمپنی کی یہ ڈیوائس ہے. یہ اس کے جو وولٹیج ہیں یہ 6 وولٹ کی ہے. یہاں پہ اسے میں نے کھول دیا ہے اور اس میں جو فالٹ ہے وہ آپ کو بتاتا ہوں. یہ کمپنی ہے ایگزیکٹ ہے، مینو ہے، اوکے ہے، رنین. اور اسی کا یہ اڈاپٹر ہے ہمارے پاس رنین ہی کمپنی کا. تو اس میں جو فالٹ ہے وہ میں آپ سے شیئر کرتا ہوں کہ اسے میں نے کھولا بھی ہے. یہ دیکھیے اس میں جو فالٹ ہے وہ یہ ہے. یہ میں نے کھول کے سے رکھا ہے تاکہ آپ کو دکھاؤں اس کو. یہ فالٹ ہے، آپ دیکھ رہے ہیں یہ صحیح نہیں چل رہا. یہ مسئلہ ہے اس کا. یہ میں نے نکال دیا، یہ کیبل میں نے نکال دیا. اس کا میں نے کافی دیر اس کے وولٹیج چیک کیے ہیں، لیکن تقریباً جہاں جہاں وولٹ 5 3 جو آنے چاہیے نا، 3 وولٹ 2 وولٹ، وہ سارے ہر جگہ ٹھیک ہیں. کافی جگہ میں نے چیک کی ہے اس کی. تو میں آپ سے کہہ رہا تھا کہ اس کے سارے وولٹیج میں نے چیک کیے ہیں، سارے ہر جگہ ٹھیک ہیں. ایک یہ بٹن ہے اس کا ریسیٹ کا، یہ ریسیٹ کا بٹن ہے، لیکن جہاں یہ ڈیوائس استعمال ہو رہی ہے ان کا ڈیٹا بھی اس کے اندر موجود ہے. تو یہ میں ریسیٹ نہیں کر سکتا کیونکہ ہو سکتا ہے ان کا کافی ڈیٹا لیسز ہو جائے، پرابلم ہو جائے. لیکن میں اس کا فالٹ جو ہے نا وہ پہلے کلیئر کرتا ہوں کہ یہ جو ڈسپلے اسپارکنگ ہو رہی ہے یہ ٹھیک ہو جائے. تو انشاءاللہ یہ جو میں نے فالٹ ٹریس کیا ہے تو انشاءاللہ آپ کو بھی فائدہ ہوگا اور آپ دیکھیں گے کہ واقعی یہ فالٹ ہے. کیپیسٹر وغیرہ اس کے سارے چیک کیے ہیں میں نے. یہ چھوٹے جو لگے ہوئے ہیں یہ سارے چیک کیے ہیں. حد تک اس کا یہ بھی چیک کیا ہے. یہ کرسٹل ہے، یہ بھی تقریباً ٹھیک ہے. یہ کرسٹل جو ہے یہ اسے سپورٹ کرتا ہے ایس ٹی کارڈ کو. اور ڈسپلے کے لیے جو ہے وہ الگ یہ جو لگا ہوا ہے آپ دیکھ رہے ہیں کرسٹل، یہ کام کرتا ہے. اس کا یہ پروسیسر ہے اور اس کا یہ میموری ساتھ لگا ہوا ہے. تو یہ سارا میں نے چیک کیا ہے. تو یہاں سے آپ انٹرنیٹ بھی دے سکتے ہیں اور یہاں سے آپ جو کیبل ہے کمپیوٹر کی آپ وہ بھی دے سکتے ہیں. اور یہاں سے آپ 220 بھی دے سکتے ہیں. ٹھیک ہے، 220 سے بھی یہ سسٹم آپریٹ ہو سکتا ہے. یہ ایریا جو ہے نا یہ سارا 220 کا ہے. آپ یہ فیوز دیکھ رہے ہیں یہ بھی 220 کے لیے. تو کسٹمر ہمارے پاس جو لے کے آیا وہ تو آلریڈی اسے سپلائی جو ساتھ ملی ہے 6 وولٹ کی اسی کمپنی کی. یہ رنین ہے، یہ دیکھیں آپ، الغنم غنیم الیکٹرونیات. یہ سپلائی جو ہے آؤٹ پٹ ان پٹ جو ہے 100 اور 240 وولٹ پہ آپریٹ ہوتی ہے ان پٹ جو ہے. اور جو اس کے آؤٹ پٹ وولٹیج ہیں وہ 6 وولٹ 1 امپیر ہے، یعنی 6 وولٹ 1 امپیر ہے. چائنا کی ہے، یہ اس کے ساتھ ہی ملی ہے. تو ابھی میں چیک کرتا ہوں، انشاءاللہ آپ کو یہ مووی پسند آئے گی. کوئی اس میں کوئی مسئلہ ہے یا نہیں وہ میں نے کلیئر کیا ہے. تو میں ابھی اس کی یہ سپلائی ہے. ٹھیک ہے، میرے پاس ایک اور سپلائی ہے کیونکہ جب ایسا مسئلہ آتا ہے تو زیادہ تر پہلے سپلائی چینج کر کے چیک کرنی چاہیے. یہ میرے پاس سپلائی ہے، یہ آپ دیکھیں، یہ 5 وولٹ کی میرے پاس پڑی ہے. اور یہ دیکھیں میں نے اس کی تاریں لگائی ہیں کیونکہ اس کی جو پن تھی نا یہ باریک تھی اور اس میں جو فش لگا ہوا ہے وہ اس کا جو ہے پن موٹی ہے، وہ ہے اس کے حساب سے. تو میں ابھی آپ کو چیک کر کے دکھاتا ہوں کہ ہمارا فالٹ کلیئر ہوا ہے یا نہیں. میں کوئی ویڈیو کٹ نہیں کر رہا، یہ آ گیا. ٹھیک ہے، یہاں سے میں نے اسے ان پٹ دینی ہے، یہ دے دیے میں نے. یہ دیکھیں آپ، میرا مسئلہ حل ہو گیا ہے کیونکہ جو 6 وولٹ آ رہے تھے ان کی سپلائی کے وہ ڈسچارجنگ کر رہی تھی 6 وولٹ کی. میں نے 5 وولٹ کی لگا لی ہے. 5 اور 6 میں کوئی اتنا خاص فرق نہیں ہے، کام ہوتا ہے. تو یہ تھا اس کا فالٹ میں نے جو کلیئر کیا ہے. اب میں اسے سپلائی کو کھول کے چیک کروں گا ابھی اس میں کوئی کیپیسٹر ڈیمیج ہے یا کیا مسئلہ ہے.
اگر کیپیسٹر ڈیمیج ہے تو وہ میں چینج کروں گا، انشاءاللہ مسئلہ حل ہو جائے گا۔ کبھی آپ کے ساتھ یہ مسئلہ آئے تو آپ اسے اوکے کر سکتے ہیں۔ یہ دیکھیں آپ، ادخل کلمہ المرور، یعنی میرے پاس تو ان کا پاسورڈ نہیں ہے، انہوں نے خود لگایا ہوا ہے، سسٹم لاک ہے، ٹھیک ہے۔ یہ مینو آپ نہیں کھول سکتے جب تک کہ آپ کو پتہ ہوگا تو آپ کھول سکتے ہیں۔ یہاں سے ایگزٹ کر دیا، ٹھیک ہے۔ یہ تھا اس کا فالٹ، میں نے الحمدللہ کلیئر کیا ہے، تو دعاؤں میں یاد رکھیں انشاءاللہ۔ اب میں روزانہ اپلوڈ کروں گا ویڈیو یوٹیوب پر، یہ آپ دیکھ لیں بھی، اوکے ہو گیا۔ دعاؤں میں یاد رکھیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔